जितना कम आप बोलेंगे उतना अच्छा आप प्रोसेस कर पाएंगे, और जितना अच्छा प्रोसेस आप कर पाएंगे उतना अच्छी गुफ्तगू, उतना अच्छी अल्फाज, उतना अच्छा लहजा। और इसमें किसी और का फ़ायदा नहीं है। ये मत समझें कि आप किसी से बहुत अच्छी तरह बात करेंगे तो वो अच्छा खुश रहेगा, ऐसा नहीं होएगा। अस्सलाम वालेकुम। बहुत प्यारे बच्चों और बहुत अच्छे दोस्तों, हम आर्ट ऑफ कन्वर्सेशन पे लास्ट एपिसोड में बात कर रहे थे, और मैंने कहा था कि ज़ाहिर है एपिसोड 2 बनेगा इसका, क्योंकि बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है। इम्पोर्टेंट का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि हमें, यानी कि बातें करना हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। मैंने लिसनिंग पे बात की थी, और लिसनिंग को इवन स्पीकिंग से, यानी बोलने से भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट बताया था आपको। अगर हमारी लिसनिंग ठीक नहीं है और अगर हम बात सुनने का हुनर नहीं जानते, तो इसका मतलब ये होगा कि हमें बात करना भी कभी नहीं आएगा। ऑटोमेटिकली देखें, नॉर्मल कन्वर्सेशन या गुफ्तगू हम कहते किसे हैं? जब दो लोग या दो से ज़्यादा लोग आपस में बातचीत कर रहे होते हैं, और उसमें सिर्फ बातें करना इम्पोर्टेंट नहीं है, बोलना इम्पोर्टेंट नहीं है। उसमें सबसे पहले जो बंदा बात कर रहा है उस बात को समझना ज़रूरी है, और वो आपको लिसनिंग के थ्रू आएगा। थोड़ा हौसला, थोड़ा सब्र, थोड़ा बर्दाश्त, थोड़ा वेट करना पड़ेगा। और दिमाग है ना, जब आप किसी बात को सुनते हैं, हमारा जनरल कंडक्ट या जनरल तरीका या प्रोसेस क्या है? हम सामने वाले की बात कंप्लीट होने से पहले ही बोलना शुरू कर देते हैं, और एक स्टोरी बना लेते हैं कि भाई ये फ़र्ज़ करें किसी ने आधा फ़िक्रा बोला, बाकी का आधा हम ऑलरेडी दिमाग में बना लेते हैं या सेव करके रखा होता है हमने, कि एज्यूम करते हैं ना कि इसने ये बोलना होगा। हो सकता है उसने कुछ और बोलना हो सकता है उसने आगे जाके अपनी बात को कोई और क्लियर करना हो। और आपको क्या पता, पता ही होगा, या कभी गौर करें कि इस चीज़ से कितने ही फसाद हुए होंगे। इस चीज़ से दुनिया में, घरों में, रिश्तेदारों में, दोस्तों में, रिश्तों में कितने मसाइल आए होंगे। और ये मसाइल की बेसिक रीज़न कि हमने किसी की बात को समझा ही नहीं, और जब मैं किसी की बात को समझूंगा नहीं तो मैं जवाब, ज़ाहिर है, ठीक मुनासिब जवाब तो नहीं दूंगा। अब ये आर्ट आता है स्पीकिंग में, जो लिंक्ड है लिसनिंग से, यानी आपका बोलना आपके सुनने के साथ ही लिंक्ड है, कि आप सुनने के ज़रिए बात को समझेंगे, और जब आप समझ जाएंगे तो आपको बहुत अच्छा तरीका आ जाएगा कि इस बात का जवाब क्या है। यहाँ सारा खेल सब्र का है, कि दुनिया में बहुत ज़्यादा मसाइल इस वजह से हुए होंगे कि आपने आधी बात सुनी, आधी बात समझी, और आधी बात का जो आपके दिमाग में आया आपने जवाब दे दिया, आपको पूरी बात का पता ही नहीं है। और फिर एक कॉमन प्रॉब्लम कि हम जब बात शुरू करते हैं तो हम बोलना कहाँ से शुरू करते हैं? हम बोलना ही अगले को निगेट करके शुरू करते हैं कि नहीं जी, नहीं, ऐसे नहीं होता, या ना से हम बात शुरू करते हैं। अब जब ना से बात शुरू होएगी तो अल्टीमेटली क्या बहस होगी, या आपस में कोई एक दोनों का माइंडसेट ये होगा। एक तो हम हमेशा से, पता नहीं क्यों हमें लगता है कि अगर मैं जो भी बोल रहा हूँ मैं ही ठीक बोल रहा हूँ। और आपको पता है इसका सबसे बड़ा नुकसान क्या है? इसका सबसे बड़ा नुकसान कि हमारी बचपन से हमारी लर्निंग ही रुक जाती है। हम सीखना ही ख़त्म कर देते हैं जब हमें यही गुमान हो जाएगा कि जो मैं बोल रहा हूँ वो ठीक बोल रहा हूँ। अरे आप अगले की बात सुने तो सही। आपको क्या पता कि उससे आप कितनी नई चीज़ें सीखेंगे उससे। तो जब आपने बोलने का तरीका शुरू करना है तो सबसे पहले उसमें ये देखना है कि आपके अल्फाज क्या होंगे, आपका लहजा क्या होगा। और ये कोई मुश्किल बात नहीं है। जैसे हम नॉर्मली बच्चों के साथ हम डिफरेंट लहजे में बात करते हैं,
ہم بڑوں کے ساتھ ڈفرینٹ لہجے میں، ہم آفیشلی ڈفرینٹ، فارمل ڈفرینٹ، انفارمل ڈفرینٹ، دوستوں سے ڈفرینٹ، یہ آلریڈی ہم کرتے ہیں، لیکن اس کو مزید بہتر بنانا پڑے گا۔ اور بہتر کیوں بنانا پڑے گا؟ کیونکہ ہماری 70-80% زندگی کے مسائل اس پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں۔ اب آپ بولیں گے کہ اس پہ کیسے ڈیپینڈ کرتے ہیں؟ تو سوچیں کہ ہماری ناراضگیاں کہاں سے ہوتی ہیں، ہماری لڑائیاں کہاں سے ہوتی ہیں، ہمارے جھگڑے کہاں سے ہوتے ہیں۔ کسی نے کچھ بولا، ہمیں برا لگا، ٹھیک، ہم نے صحیح سمجھا یا نہیں سمجھا، پھر ہم نے اس کا جواب دیا، یہاں سے تو بات شروع ہوتی ہے۔ اور کئی باتیں تو زندگی میں ایسی ہیں جو ساری زندگی ہم بھول نہیں پاتے۔ کسی نے ایسی کوئی بات کر دی جو ساری زندگی ہمارے دل میں رہ گئی، صرف کسی کے کہے ہوئے کچھ بول، کسی کے کہے ہوئے کچھ الفاظ، وہ کبھی آپ کی زندگی سے جاتے ہی نہیں ہیں۔ اسی طرح آپ کی بھی کوئی کہی ہوئی کوئی سخت بات، کوئی غلط بات کسی اور کے دل میں بھی رک سکتی ہے۔ جو بڑے بھی کہتے ہیں، سارے کہتے ہیں کہ بولنے سے پہلے سوچا کرو۔ اب یہ سوچا کرو کا مطلب کیا ہے؟ ظاہر ہے جب ہم بات چیت کر رہے ہوتے ہیں تو اس وقت تو تڑپ ہم بول رہے ہوتے ہیں نا، تو سوچنے کا ٹائم کس کے پاس؟ لیکن وہ ایک پروسیس ہے، جب آپ کو اس کی عادت ہو جائے گی تو آٹومیٹکلی ود ان نو ٹائم آپ اسے پروسیس کر لیں گے کہ یار میں ٹھیک بول رہا ہوں، میرا لہجہ ٹھیک ہے، میں مناسب بات کر رہا ہوں، میں اس بندے کے ساتھ مجھے ایسی بات کرنی چاہیے، ایسی بات نہیں کرنی چاہیے۔ آپ کو اپنے دماغ کو اس پروسیس کو اتنا مائکرو سیکنڈز میں اتنا ٹائم دینا پڑے گا کہ بھائی اس بات کا، اور آٹومیٹکلی جب آپ کو عادت ہو جائے گی تو پھر وہ مائکرو سیکنڈ بھی آٹومیٹکلی پروسیس میں آ جائیں گے کہ میں نے اس بات کا کیا جواب دینا ہے، میں نے اس بات کا کیا جواب نہیں دینا۔ آپ کو ایک بڑی آسان اگزامپل سے سمجھاتا ہوں۔ جیسے بہت سے لوگ بچے بھی بڑے بھی کبھی انٹرویوز کے لیے جاتے ہیں۔ انٹرویو کا مطلب کبھی ایڈمیشنز کے لیے انٹرویو، کبھی جاب کے لیے انٹرویو، کبھی کسی اور چیز کے لیے انٹرویو۔ تو ساری کامیابی کس چیز پہ ڈیپینڈ کر رہی ہوتی ہے؟ دو چیزوں پہ۔ ایک کہ آپ سے جو سوال کیا جا رہا ہے وہ آپ نے ٹھیک سمجھا یا نہیں، اور اگر آپ نے ٹھیک سمجھ لیا تو اس کا مناسب اور ٹھیک جواب دیا یا نہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ لسننگ اور سپیکنگ، یہ دونوں چیزیں لنکڈ ہوئیں تو آپ کا انٹرویو کامیاب اور ناکام ہوگا۔ آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے نا کہ ہاں میری مرضی، میں جو مرضی بولوں، ایسا تو کبھی ہوگا نہیں۔ آپ کو ہمیشہ بولنے سے پہلے یہ سوچنا پڑے گا کہ آپ نے کہاں بولنا ہے، کتنا بولنا ہے، اور میری مانے تو کم بولے۔ جتنا کم آپ بولیں گے اتنا اچھا آپ پروسیس کر پائیں گے، اور جتنا اچھا پروسیس آپ کر پائیں گے اتنا اچھی گفتگو، اتنا اچھی الفاظ، اتنا اچھا لہجہ، جسے آپ ووکیبلری بھی ایک چیز کو کہتے ہیں، کہ اتنی اچھی ووکیبلری آپ یوز کر پائیں گے، اور ایک بہت بڑی مصیبت سے زندگی میں بچے رہیں گے۔ اور وہ اتنی بڑی مصیبت ہے جس کا آپ کو ابھی شاید اندازہ نہیں ہوگا، کہ آپ پچھتاوے سے بچ جائیں گے۔ اور اگر ایک دفعہ یہ پچھتاوا کہ ہم نے یہ غلط بات، وہ کہتے ہیں نا منہ سے نکلی ہوئی بات واپس نہیں آتی، ہمیشہ ہمیں اس چیز کو کلیئر کرنے کا، غلط فہمی کو دور کرنے کا، اس انڈرسٹینڈنگ کو ٹھیک کرنے کا موقع نہیں ملتا، تو پھر وہ پچھتاوا آپ کو ہمیشہ رہے گا۔ اور ہمیشہ رہنے کے بعد اب دیکھیں، اب صرف یہ سوچ لیں کہ وہ چیز شروع کہاں سے ہوئی؟ ایک چھوٹے سے فکرے سے، ایک چھوٹی سی بات سے۔ تو ہم کیوں نہیں روک سکتے اسے؟ ہم تھوڑا سا حوصلہ، تھوڑا سا صبر، تھوڑی سی برداشت کریں گے تو
اور اس میں کسی اور کا فائدہ نہیں ہے. یہ مت سمجھے کہ آپ کسی سے بہت اچھی طرح بات کریں گے تو وہ اچھا خوش رہے گا. ایسا نہیں ہوئے گا. جب آپ اچھی طرح بات کریں گے، جب وہ انسان مطمئن ہوئے گا تو الٹیمیٹلی آپ مطمئن ہوئیں گے اپنے اور اس کے تعلق سے، اپنے اور اس کے دونوں کے رشتے سے. دنیا میں بے شمار 90% رشتے برباد ہوئے ہیں. کس چیز سے ہوئے ہیں؟ غلط بولنے سے، ایسی باتیں بولنے سے ہوئے ہیں جو ایک دوسرے کو تکلیف دیتے. اور کیا توپ لے کے کھڑے ہوتے ہیں سارے؟ ایسا تھوڑی ہوتا ہے. سب نے سب ایک دوسرے کے سر تھوڑی پھاڑتے ہیں، قتل تھوڑی کرتے ہیں. یہ صرف باتیں ہوتی ہیں، صرف وہ منہ سے نکلے الفاظ ہوتے ہیں جو پورے گھر کو ڈبو دیتے ہیں، پورے خاندان کو ڈبو دیتے ہیں اور اچھے اچھے رشتوں کو ختم کر دیتے ہیں. تو آج سے شروع کریں. پہلے بھی آپ بہت اچھا کرتے ہوں گے، لیکن اس چیز کو بہت امپورٹنس دیں کہ آپ نے کب بولنا ہے، آپ نے کیا بولنا ہے، آپ نے کتنا بولنا ہے اور آپ نے کس طرح بولنا ہے. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. پھر ملیں گے انشاءاللہ. شکریہ.